Yeah.
خانے میں سکینہ زخم لے کر سو گئی، دقت تھیز نوا پیش کر رہی تھی، انجمن عباسیہ رجسٹر جعفر آباد۔ Thank you.
Yeah.
को बुला।
Yeah.
Thank you.
हुसैन पर जाकर उतार लो मेरे भैया मुझे अमारी से बनाए देश में पढ़ते गए के कयामत का हमें पुरात गरज था शेर का चाचा मजान सुना के जमीन पे मेरी
Yeah.
Bye.
بسم اللہ الرحمن الرحیم انا للہ و انا الیہ راجعون عزاداران امام مجھے احساس ہے کہ صبح سے اب تک آپ نو ماتم میں مصروف تھے آپ کی تھکن کا احساس ہے لیکن آپ نے کبھی یہ غور کیا کہ وہ حسین جو کربلا میں صبح عاشورہ سے لے کر عصر عاشور تک لاشوں پہ لاشیں اٹھا کے لاتا رہا جس حسین کا آپ غم منا رہے ہیں 57 سال کا حسین کبھی جوان بیٹے کے لاش کو لایا کبھی قاسم کے لاش کے ٹکڑے لائے عزاداران امام کسی نے بہت اچھی بات کہی ہے کہ حسین ابن علی کے لیے کہ کتنا پیارا یہ حسین کا نام ہے کہتے آیا ادھر یہ نام ادھر آگ تر ہوئی آیا ادھر یہ نام کس کا حسین کا آیا ادھر یہ نام ادھر آگ تر ہوئی پانی کو کتنا پیار ہے اب بھی حسین سے کہ جیسے نام حسین آتا ہے آنکھوں سے خود بخود اشک چلے آتے ہیں عزاداران امام یہی مظلوم کربلا جس کا ہم غم منا رہے ہیں آپ نے جو جلوس کی شکل نکالی ہے یہ قافلے کی شبیہ ہے جو زینب کربلا سے کوفہ سے شام لے کے گئی تھی دیا خطبہ دیا تھا ہائے میرا غریب بھیا کربلا میں 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید کا ڈر رہ گیا عزاداران امام غور کرے میری ماں بہنوں کی گودیوں کو اللہ آباد رکھے کون حسین جب بہت چھوٹا سا تھا سیدہ کا انتقال ہو گیا حسین کی فطرت میں پیاس تھی بار بار ماں سے پانی مانگتا حسین کی جناب سیدہ کی شہادت کے بعد عزاداران امام ایک شب علی جیسا امام قبر سیدہ پر بیٹھا قرآن کی تلاوت کر رہا تھا کہ قبر سیدہ سے آواز آئی اے ابو الحسن قرآن کو بند کر دو میرا حسین پیاسا ہے زینب سو گئی ہے میرا حسین پیاسا ہے عزاداران امام مولا کائنات نے قرآن کو بند کیا آئے گھر میں دیکھا حسین کہتا اممہ پانی پر مجھے چاہیے اممہ پیاس لگی ہے زینب سو رہی ہے علی نے ہاتھ میں پانی لیا حسین کے پاس آئے کہا بیٹا حسین پانی پی لے حسین نے عجب فکرہ کہا ہے کہا بابا ماں کی شہادت کے بعد جس نے مجھے پانی پلایا ہے میں اسی کے ہاتھ سے پانی پیوں گا وہ اب بولا ہے کائنات آئے کہ بیٹا زینب اے زینب یہ سونے کا وقت نہیں ہے تیرا حسین پیاسا ہے کیا ماں کی وصیت بھول گئی عزاداران امام زینب اٹھی علی کے آنکھوں سے پانی لیا حسین کے پاس آئی کہا ماں جائے حسین ایک وعدہ کر لے پانی پینے سے پہلے ایک وعدہ کر لے کہا بہن وہ کیا وعدہ ہے کہا آج سے 7 محرم تک جب بھی پانی مانگے گا زینب پلاتی رہے گی لیکن کربلا میں 7 محرم کے بعد ارے زینب پانی کہاں سے لائے گی جزاکم اللہ خیر جزا اللہ سوائے غم حسین کے کسی غم میں نہ رلائے اللہ میری ماں بہنوں کی گودیوں کو آباد رکھنا یہی حسین ہے کربلا ختم ہو گئی لیکن جب شام غریبہ آتی ہے علی میں شام غریبہ میں جب زینب حسین بن کے اٹھی ہے تو کیا دیکھتی ہے کہ ایک سوار چلا رہا ہے عزاداران امام جناب زینب نے کہا آنے والے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے اگر لوٹنا ہے صبح چلے آنا لیکن سوار آنے پر ایک جملے کے لیے زحمت دے رہا ہو تاکہ میری ماں بہنوں تمہارے گودیوں میں جو بچے ہیں جناب سکینہ کے صدقے میں اللہ انہیں سلامت رکھے عزاداران امام جب مولا کائنات زینب نے دیکھا
حضرت حسین کا ماتم کرتے چلے آئے، تمام میں انجمنوں کا شکر گزار ہوں۔ ہائے اولاد کی محبت کیا ہوتی ہے، جب یہ قافلہ چلا ہے، آج پہلی بار بول رہا ہوں، جب یہ قافلہ چلا ہے ایک مقام پر جس صندوق میں سر حسین تھا، جب اس کو کھولا گیا حسین کا سر نہیں ملا، حسین کا سر نہیں ملا۔ ازاداران امام شمتا کیا لیے آگے بڑھا، سید سجاد کے پاس آیا، تاجانے سے اسے پہنچائی، کہا تمہارے بابا کا صندوق میں سر نہیں ہے۔ تو سر کیا ہوا؟ بیمار تمہیں معلوم ہے، تاجانے سے اسے پہنچا رہا ہے۔ میرا امام تو آپ نے کہتا ہے، اگر میرے بابا کا سر تجھے تلاش کرنا ہے، علی اکبر کا سر جہاں رکھا ہے اس صندوق کو کھول۔ جیسے کھولا، ارے سر حسین، علی اکبر کے سر کے بعد کبھی علی اکبر کے ہونٹوں کو چومتا، کبھی لبوں کو چومتا۔ ہائے بیٹا، ارے تیری سوالی کے دن تھے آزاد ہے، جزاکم اللہ خیر جزا۔ اللہ سے بھائی ہمیں حسین کے کسی غم میں نہ رہے، اللہ میری ماں بہنوں کی اس ملیسوں کو، عزاداری کو سب کے قبول فرمائے۔ قافلہ چلا اور آگے بڑھا، عزاداران امام آپ ماتم کرتے چلے آئے، اور صبح سے حسین غریب پر روتے چلے آئے۔ میرے امام باقر نے پوچھا تھا چوتھے امام سے کہ بابا آپ اس قدر کیوں روتے ہیں، 40 سال گزر گئے روتے ہوئے۔ تو امام میں چوتھے امام نے کہا، اے بیٹا باقر، ارے جو میرے بابا حسین پر رونے کا حق ہے میں نہ رو سکا۔ آزاداران امام، یہ چوتھا امام میرا کہتا ہے کہ 40 سال رویا، پھر بھی کہا جو رونے کا حق تھا وہ مجھ سے نہ ہو سکا۔ کون ہے آزاداران امام؟ خدا قسم جب کوئی روتا ہے تو جناب زینب دعائیں دیتی ہے، زینب کی ماں سیدہ دعائیں دیتی ہے، اور جناب زینب نے روایت ہے کہ جو مئی سے حسین میں آئے اگر اسے نہ رونا ہے تو چلا جائے۔ زینب کو تکلیف ہوتی ہے تو کوئی حسین پر نہیں روتا۔ آزاداران امام آپ غور کریں کہ حسین کیا تھا جسے رولا رولا کے مارا گیا، جسے رولا رولا کے مارا گیا۔ آزاداران امام جب یہ قافلہ چلا ہے، بیرون مدینہ پہنچا ہے، اور بشیر نے کہا کہ مدینے والوں اب یہ مدینہ رہنے کی جگہ نہیں ہے۔ آزاداران امام حسین شہید ہو گئے، حسین قتل ہو گئے، مدینے والے آئے۔ آزاداران امام بشیر نے دیکھا کہ اس مجمع میں ایک صحیفہ کا ہاتھ پکڑے ایک بچہ چلا رہا ہے۔ آزاداران امام اس نے سوچا کہ ایسا ہو کہ کچل نہ جائے، آگے بڑھا، کہا بیٹا کون ہو، بچے کتنے اور دیکھے؟ کہا ہے بشیر یہ بتا دے کہ میرے بابا کا عالم تیرے پاس کیسے آیا، میرے بابا کا عالم تیرے پاس آیا، کیسے چلا آیا۔ بشیر سمجھ گیا، ارے یہ تو عباس کا نام